अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन ग्रामी, आज हम आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाए हैं वो है नया इस्लामी साल। ये नया इस्लामी साल जो है ना 1446 हिजरी है। इस 1446 हिजरी के साल का मुरक्कब अदद हम 1446 को जमा करें, 6 और 4 10 और 4 14 और 1 15। हमारे पास इसका मुरक्कब आदाद 15 आता है। 15 को जब हम जमा करेंगे तो 5 जमा 1 6 इसका मुफरद अदद आएगा। अब जब 6 इसका मुफरद अदद आएगा तो हम वो हो कुरान मजीद की सूरतें और वो अल्लाह के इस्म आज़म जो 6 के अदद के हैं इस इस्लामी साल में तिलावत क्या करेंगे, या फिर जुम्मे के जुम्मे हम इनको पढ़ेंगे, या फिर जब हमें ज़रूरत होगी जो चीज़ें हम बताएंगे कि इस चीज़ के लिए ये इस्म आज़म काम आएंगे, अगर हम उस दिन उस वक्त जिस वक्त चाहें पढ़ेंगे तो उसी वक्त से रिज़ल्ट अल्लाह ताला हमें दे देगा। तो ये इस्लामी साल 1446 का है। इसका मुरक्कब अदद 15 है, मुफरद अदद 6 है। अब 6 को देखते हैं कि ये किस सितारे का साल है, क्योंकि हमारा हॉरोस्कोपी से ही ये वीडियो है, एस्ट्रोलॉजी से मुतल्लिक। तो ये 6 का हिंदसा ज़ुहरा का साल है। ज़ुहरा सितारे से मुश्तक है। ज़ुहरा सितारे में 2 बुर्ज आते हैं, सौर और मीज़ान। इसका बेहतरीन दिन जुमा है। अगर कोई अपना जुमे वाले दिन है, जुमे वाले दिन दुआ की कबूलियत का जो लम्हा है, सुबह की नमाज के बाद या नूर 256 बार पढ़कर जो भी बंदा दुआ करेगा उसकी पूरी होगी। और जुमे की जो आयत है वह है वजअली मिन लदुनका सुल्तानुन नसीरा। इसे 846 बार पढ़े या 18 बार या 9 बार पढ़कर जो भी दुआ मांगेगा पूरी होगी। और जो ज़ुहरा है इसका सदका सफ़ेद चीज़ है, जैसे आटा, दूध और चीनी या सफ़ेद चावल, जो भी चाहे एक दाना भी कर दे तो उसके लिए तमाम रेमेडियाँ ख़त्म होंगी। अब जो है ना हम आते हैं इस साल के मुफरद अदद। इस साल का जो मुफरद अदद 6 है। 6 के अल्लाह ताला के वो इस्म आज़म जो हम आपको बताएंगे, जो जिनका तरीक़ाकार भी बताएंगे कि आप ये पढ़ें तो इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहला इस्म आज़म है या रहीम। इसके आदाद हैं 258 और 258 को जमा किया तो 15 बने, 15 को जमा किया तो 6। तो ये हमारे इस्लामी साल का सबसे बड़ा इस्म आज़म हो गया। ये अमराज कल्ब के लिए है, अगर किसी का दिल बुज़दिल हो तो उसके लिए ये आप जो है ना पढ़ सकते हैं। दूसरा इस्म आज़म है या बारियो। ये 213 इसके आदाद हैं और 213 को जमा किया तो डायरेक्ट 6 बन गया मुफरद। ये अमन और राहत के लिए है, अगर किसी को खौफ हो किसी का तो वो ये जो ना पढ़ सकते हैं। अब जो तीसरा इस्म आज़म है 1446 हिजरी का हमारे इस्लामी साल का, वो या हकीमो है। या हकीमो 178 इसकी सिर्फ 78 इसकी तादाद बनती है, 15 इसका मुरक्कब और 6 इसका मुफरद। ये इसरार हिकमत, इसरार गैब, और अगर किसी ने बेटा पैदा करना हो तो या हकीम हो पढ़ सकता है। अब जो है ना अगर किसी की शादी रुकी हो, मंगनी रुकी हुई हो और उसकी शादी ना होती हो, उम्र गुजरती जा रही हो, तो फिर वो जो है ना या 22,573 बार जुमे वाले दिन पढ़े। यकीन करो अगला जुमा नहीं आएगा उसकी मंगनी शादी तय हो जाएगी। वैसे भी वो हर रोज़ पढ़ सकता है अगर चाहे तो। इसके बाद जो है ना वो इस्म आज़म है जो या मुक़्तदिर। या मुक़्तदिर 744 बार पढ़े, इसका जो है ना 744 अदाद बनते हैं। या फिर इसका मुरक्कब 15 और मुफरद 6 बनता है। तो ये जो है ना गफलत के खात्मे के लिए, फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो के लिए, अगर कोई शौहर या बीवी भटक गई हो तो उसके लिए। अब अगला जो इस्म आज़म है वो है या जामेऊ। ये जामेऊ जो है ना 114 बार पढ़ सकते हैं। ये इंतशार के खात्मे के लिए, सुलह के लिए, लड़ाई झगड़ों में जो है ना सुलह के लिए ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए हम चलते हैं अब कुरान मजीद की सूरतें।
وہ جو 6 کے ہند سے کی ہیں۔ اب سب سے پہلے سورت عمران، اس کے اعداد ہیں 1,84,956، اگر ان کو جمع کرو 33 بنتے ہیں، 33 کو جمع کرو تو 6، یہ بھی اسلامی سال کی بڑی صورت ہو گئی۔ اب یہ حصول اولاد کے لیے، بے اولاد کے لیے، اور وہ جن کی اولاد کی شادیاں منگنیاں یا جواب نہیں ہوتی وہ پڑھ سکتے ہیں۔ کتنے بار؟ 6 بار۔ اب دوسری جو صورت نحل ہے، وہ اس کے اعداد ہیں 5,20,128، اس کے 24 بنتے ہیں مرکب اور 6 مفرد۔ دشمن پر فتح کے لیے، عدالت کچہری پنچایت میں، اور کسی کو طلاق ہو رہی ہے اس کے خاتمے کے لیے صورت نحل آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اب جو ہے نا جو تیسری ہے وہ صورت مریم ہے، بے اولاد کے لیے بھی اور شادی منگنی کے لیے، خوشی میں رکاوٹوں کے لیے، بیوی کو راضی کرنے کے لیے، میاں کو راضی کرنے کے لیے، چاہے جتنے بھی ناراض ہوں، چاہے ان کے کیس عدالت تک بھی پہنچ چکے ہیں۔ تو اب جو ہے نا چوتھی صورت حج، اس کے اعداد ہیں 3,82,344، اس کے 24 مرکب اور 6 جو نا مفرد۔ دلی خواہشات پوری کرنے کے لیے، حفاظت جان مال کے لیے، بٹھا بھانا دکان، اس کی حفاظت کے لیے 6 مرتبہ پڑھ دو۔ سورت نمل، یہ جو ہے نا یہ بھی 6 مرتبہ ہوشیاری غفلت کے خاتمے کے لیے۔ سورت مدثر، اس کے اعداد ہیں 92,355، اور یہ 24 اور 6، خوشحالی کاروبار کے لیے، نئے کاروبار کے آغاز کے لیے، ترقی کاروبار کے لیے، جن لوگوں کی ترقی رک گئی ہے کاروبار میں، یقین کر سورت مدثر 6 بار پڑھ دیں اپنے کاروبار والی جگہ پر، کاروبار کو اپ ہوتا دیکھنا۔ سورت دہر، اس کے اعداد ہیں 77,588، 33/6۔ جملہ فوائد، جامع فوائد کے لیے یہ جو ہے نا۔ اب سورت نبا، اس کے اعداد ہیں 52,656، یہ 24/6۔ تمام امراض، آنکھ کی کمزوری، نظر کی کمزوری، آنکھوں کی بیماری، اشوب چشم کے لیے۔ اب سورت لقمان، گھر سے جو بھاگ گیا ہو اس کے لیے سورت لقمان 6 بار پڑھ دو۔ اس کے اعداد بھی سورت لقمان کے 15,900 ہیں، یہ 15/6 بنتے ہیں۔ اب سورت سبا، یہ اس کے اعداد ہیں 25,300، 2,53,419، اور اس کے 24 اور 6، ناگہانی افات سے بچنے کے لیے۔ اب سورت انفطار، عزت مرتبہ بلندی کے لیے، جس کی ترقی رکی ہوئی ہے اس کے لیے۔ اب سب سے بڑی صورت، اپنا صحت میں چھوٹی لیکن اپنا اثر میں سب سے بڑی، سورت عصر والعصر، یہ اس کے اعداد ہیں 4740۔ اگر کوئی بندہ 4740 بار یہ سورت والعصر پڑھ دے، پورا سال اللہ کی حفاظت میں رہے گا، کوئی اس کا بال بیکا نہیں کر سکتا، نہ ہی سحر جادو نظر، نہ بیماری، نہ کوئی چیز، نہ حادثہ، نہ آسمانی بجلی۔ سورت والعصر، اس کی تعداد کتنا ہے؟ اپنا سورت عصر کی 4740، اگر 4740 کو جمع کر دو 15 کو جمع کر دو 6، یا پھر جمعہ کو جمعہ 6 بار پڑھ دو۔ اب جو سورت کافرون ہے اس کی تعداد ہے 2832، یہ بھی 15 اور 6 بنتی ہے 1400 اپنا 46 ہجری کی بہترین صورت۔ یہ شک کا خاتمہ، بدگمانی کا خاتمہ، اس کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر کوئی چاہے تو پاک پیغمبر کے نام بھی پڑھ سکتا ہے، یا نبی الامی، یا تاسین، یا صادق، یا قریب، یا تحامی، یا مدثر، یا معلوم، یا خاتم، یا رحیم، یا مصباح، یا حکیم، یا عادل، یہ محمد مصطفیٰ کے نام ہے۔ یہ ہے پورا 1446 جس کو ہم نے ایک کوزے میں بند کر کے آپ کو دے دیا ہے۔ اب آپ کی مرضی کہ آپ اگر اس کے فوائد چاہتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ جو گرا ہوا ہے، جو پڑا ہوا ہے، جو بیمار ہے، جو لاچار ہے، جو مجبور ہے، جو بے بس قید ہے، جو جس کسی کی منگنی نہیں ہوتی، کسی کی شادی نہیں ہوتی، کوئی رکاوٹیں ہیں، کوئی اپنے بن رہے ہیں، کوئی غیر بن رہے ہیں، یقین کرو یہ اس کو پروسیس کرو، اس کو پراسیکیوٹ کرو۔ میں آل ہوں، آل رسول ہوں۔ اگر آپ کو رزلٹ نہ ملے تو مجھے یہاں سے پکڑنا، میں آپ سے کوئی پیسے نہیں لے رہا، میں آپ سے کوئی خدمات نہیں دے رہا، یہ تو میں راہ للہ آپ کو پہنچا رہا ہوں۔ یہ ویڈیو بھی اپنی نوعیت کی ایک منفرد ویڈیو ہے، پوری یوٹیوب پر چھان کر دیکھ لو، آپ کو ایسی ویڈیو نہیں ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ جلد یہ ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں، وما علینا الا البلاغ المبین۔ لیکن یاد رکھنا آخر میں یہ 1446 ہجری اس کا بہترین دن جمعہ ہے۔ جو بھی اگر آپ یہ اسم اعظم اگر نہیں پڑھ سکتے تو جمعے والے دن تو جس مقصد کے لیے آپ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ دینا، جمعہ اس کا بہترین دن ہے۔ ہاں اگر نہیں پڑھ سکتے تو تھوڑے سے چاول یا آٹا صدقہ کر دینا، جمعے والے دن سفید رنگ کی چیز۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔